बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन। प्यारे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मुफ्ती तारिक मसूद साहब कह रहे हैं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को सपोर्ट करना बंद करो। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की चैनल को अनसब्सक्राइब करो और इंजीनियर साहब से आप लोगों के जितने भी और जैसे भी ताल्लुकात हैं सब ख़त्म करो, क्योंकि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब गुस्ताख़ी सहाबा हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब आज ये गुस्ताखी कर रहे हैं तो कल कोई और बड़े गुस्ताखी का मुर्तकब ज़रूर होंगे। और मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने क्या क्या कहा तो आज की वीडियो में चलिए आइए ये देखते हैं। और इसके बाद इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने अपना किस तरह का मौक़िफ़ दिया वो भी आप लोगों को दिखाते हैं, आप लोगों को सुनाते भी हैं। तो चलिए आइए वीडियो की जानिब बढ़ के वीडियो देखते हैं कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब क्या कह रहे हैं और उसके रिएक्शन में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब अपना क्या मौक़िफ़ दे रहे हैं। तो आइए वीडियो की जानिब बढ़ के वीडियो का आगाज़ करते हैं। उससे पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस तरह की वीडियोस आप लोगों को हर वक्त और बर वक्त मिलते रहेंगे। और आप दोस्तों से यह भी एक गुजारिश है कि वीडियोस को लाइक, कमेंट्स एंड शेयर किया करें। आप लोगों के लाइक्स और कमेंट्स से हमारे हौसले बढ़ते हैं। हम नए नए कंटेंट्स दिन ब दिन आप लोगों के लिए ढूंढ के लाते रहेंगे। तो चलिए ये वीडियो की जाने बढ़ के वीडियो का आगाज़ करते हैं। इसने बड़ी जुर्रत की है कि मैं हजरत अली के दौर में होता तो हजरत मुआविया और मुगीरा इब्न शोबा के खिलाफ तलवार उठाता। खुदा की कसम ये बहुत बड़ी गुस्ताखी है। और अब बकवास क्या कर रहा है कि मैं हजरत अली की फौज में होता तो हजरत मुआविया और मुगीरा इब्न शोबा के खिलाफ तलवार उठाता। माज़ अल्लाह। मेरे भाई, अगर हमने इस मुल्क में सहाबा किराम का दिफा नहीं किया, ये टुच्चे उठते रहेंगे और बकवास करते रहेंगे। आहिस्ता आहिस्ता लोगों के दिलों से असलाफ की मोहब्बत और अकीदत खत्म। इसको लगाम देने की जरूरत है, इसको रोको। इसके खिलाफ भरपूर एहतजाज होना चाहिए, इसके खिलाफ FIR होनी चाहिए। सोशल मीडिया पे आपको भरपूर एहतजाज करना चाहिए। तो जितने भी लोग हैं, जिनके भी चैनल हैं, इस टॉपिक पर इंजीनियर के खिलाफ भरपूर एहतजाज करें। इसके चैनल को बंद करो, अनसब्सक्राइब करो। ये बंदा हमें नहीं चाहिए, किसी कीमत पे हम इसको नहीं बर्दाश्त करेंगे। आज ये गुस्ताखी की है, कल इससे बड़ी गुस्ताखी होगी और लोगों के मुंह खुल जाएंगे। फिर इसका मतलब है इतना कुछ लिख के भी मुल्ला अली कारी ये मान रहे मैंने जुबान नहीं खोली। हाँ, आयो ना दार थले। हाँ, तो फिर इससे ज्यादा तो जुबान और क्या खोलनी थी। तो सर फिर कोई दुनिया का रावजी भी जुबान नहीं खोल रहा सवाए उसके कि जो तकफीर कर रहा हो या मुनाफिक कह रहा हो, क्योंकि इतने डाटे जुमले और किसी ने लिखे। अब मुझे बताओ, कराची का वो मुफ्ती देवबंदियों का, वहाबी देवबंदियों का, इस फतवे का क्या जवाब दे बजाय इसके कि वो कोई कहानी करा के साइड पे हो जाए। हालांकि हमें पता है इसे इसके बड़ों ने बड़ा डांटा है कि तू किथे जाके चक्की आट दे देता है। वो हमें मिलती रहती है ना खबरें, हर जगह हमारे लोग मौजूद हैं, वो दुआएं मांगते हैं, सामने ना आके बैठे। तो अच्छा ये समझ रहे सामने बैठे तो नुकसान ज्यादा होगा। सामने बैठने के बगैर ही इतना नुकसान हो चुका है अल्लाह के फजल से आपके फिरकों को। अब इसकी रेमेडी मुमकिन नहीं है, क्योंकि अब पब्लिकली ये चीज आ गई है। आज तक तो शियाने अली ने गम मनाया ना, अब क़यामत तक बनु उमैया के शिया जो है ना, इनके गम का, इनका पिट स्यापा शुरू हो चुका है। हाँ, इंशाअल्लाह ताला। बाकी ये जो एक्सप्लॉइट करते हैं धरने दे के, मुझे बताएं, मैं धरने दे के FIR नहीं कटा सकता? पूरे पाकिस्तान में जितने वापी हैं ना, उससे 10 गुना मेरे स्टूडेंट हैं। तो इनको मैं इस तरीके से अगर करना शुरू करूं, मैं नहीं वनरेबल कर सकता। लेकिन हमने कभी किसी को यह तरबियत नहीं किया है। हमारे अगर कोई स्टूडेंट अपने तौर पे करते हैं ना, वो मैं उनको उनका डेमोक्रेटिक राइट कहता हूं, मैं उनको कभी मना नहीं करता। मैं वो चीज बयान कर रहा हूं जो इस प्लेटफॉर्म से हो रही है, किसी को रोकता नहीं हूं, लेकिन मैं खुद इस चीज के हक में नहीं हूं। हमने ये लेगेसी नहीं छोड़नी है कि हमारे स्टूडेंट ने धरने दें और अमन बर्बाद करें। भाई हमारी ये कोल्ड वार है, इल्मी जंग है। इल्मी जंग अल्लाह का शुक्र है कि हर जगह, हर घर, हर बस्ती, हर मस्जिद तक पहुंच गई है। उसके लिए कोई ऐसी चीज करने की जरूरत नहीं, और ना इसकी कोई टेंशन लेने की जरूरत है। इनकी क्या औकात है, वो अल्लाह के फजल से जब वो चीजें आती हैं, मुझे बताएं, जब ये वीडियो प्रोड्यूस करेंगे, हमें जब बुलाया जाएगा, हम बता देंगे कि पूरी वीडियो यूं है, ये तो अल्फाज ही नहीं थे, उसमें था कि हम बोलेंगे जो रसूलुल्लाह की हदीस है, जुबान अपनी बंद नहीं करेंगे। खुद क्या बोलना है, और खुद तो मैं रज़ी अल्लाह अन्हु कह रहा हूं। एक लेक्चर में तुम कहते हो कि ये उनको नाउज़ बिल्लाह काफिर कहता है, खुद सही,
اور دوسری جگہ کہتا ہے کہ یہ رضی اللہ عنہ بھی کہتا ہے. خود بخود پکڑے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, کبھی کسی بھی چیز کے پیچھے چھپتے ہیں, کبھی کسی چیز کے پیچھے جا کے چھپتے ہیں. خدا کے لیے اللہ سے ڈر جائیں. میں نے جو کچھ بیان کرنا ہے وہ قرآن و سنت سے بیان کرنا ہے. جی علی بھائی اپنا عقیدہ واضح کریں. جی میرا عقیدہ یہ ہے کہ قرآن, بخاری اور مسلم میں جو کچھ بیان ہوا ہے ان لوگوں کے بارے میں وہ میرا عقیدہ ہے. کھول کے بیان کریں. جی کھول کے بیان کیا. صحیح بخاری 2812 اور کھولا. صحیح مسلم 4776. یہ تمہارے چچا کا لڑکا معاویہ کہتا ہے کہ ہم لوگوں کو ناحق قتل کریں اور حرام طریقے سے مال لوٹیں, اور قرآن میں اللہ کہتا ہے سورہ النساء کی آیت نمبر 29 کہ لوگوں کو ناحق قتل نہ کرو, حرام طریقے سے مال نہ لوٹو. ہم معاویہ کی بات مانیں یا اللہ کی بات مانیں؟ صحیح مسلم شریف. انہیں کھول کے میں تمہیں بیان کرا. اور عمر بن عاص کا بیٹا کہتا ہے عبداللہ بن عمر بن عاص, پہلے تو وہ خاموش ہو کے سر جھکاتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ معاویہ کی اطاعت کرو ان کاموں میں جو اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے اندر ہیں, اور جہاں پہ وہ اللہ کی نافرمانی کا کہے تم اس کی نافرمانی کرو. یہ سننا ہے مجھ سے. اب آپ نے بخاری کی, آپ نے مجھ سے 4108 سننی ہے کہ میں عبداللہ بن عمر کے باپ سے زیادہ خلافت کا حقدار ہوں. اور حبیب بن مسلمہ کہتا ہے کہ تم نے وہیں معاویہ کو جواب کیوں نہیں دیا؟ انہوں نے کہا میں نے ارادہ کیا اپنی گھوٹ کھولوں اور اس کو جواب دوں کہ تجھ سے زیادہ خلافت کا حقدار وہ ہے کہ تم باپ بیٹا کو جنہوں نے اسلام کی خاطر مارا ہوا ہے, تم لوگ کافر تھے اور ہم مسلمان تھے. پھر میں فتنے کے ڈر سے خاموش ہو گیا, خون ریزی کے ڈر سے خاموش ہو گیا. پھر مجھے جنت کی نعمتیں یاد آئیں اور میں نے انہی پہ کفایت کر دیا. اور حبیب بن مسلمہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر نے خاموش رہ کے اپنی جان بھی بچا لی, عزت بھی بچا لی. ایک ماموں نے دوسرے ماموں سے اپنی عزت اور جان بچا لی. عبداللہ بن عمر ماموں نہیں ہے. عبداللہ بن عمر کا قاتل کون؟ بنو امیہ, صحیح بخاری میں حجاج بن یوسف نے نیزہ مروایا. محمد بن ابی بکر کا قاتل کون؟ حاکم کھولے, صحیح مسلم میں بھی موجود, بنو امیہ. عبد الرحمن بن ابی بکر کا قاتل کون؟ بنو امیہ, صحیح بخاری میں نہیں ہے 4827. جب وہ مروان کہتا ہے کہ اللہ نے امیر المومنین کو سجھایا ہے, وہ امت کے وسیع تر مفاد میں اپنے بیٹے یزید ابن معاویہ کو اپنے بعد خلیفہ چننا چاہتے ہیں. عبد الرحمن بن ابی بکر کھلو گیا, انہوں نے کیا سیدھی طرح کہہ تیرا امیر المومنین کیسر و کسرا کے طریقے پہ چلنا چاہتا ہے, ابو بکر عمر کے طریقے پہ نہیں. لیکن بخاری نے لکھا کچھ کہہ دیا, لیکن امام حاکم نے سنن نسائی الکبریٰ کے اندر پوری تفصیل ہے. اور سورہ احقاف کی آیت نمبر 17 میں ابن کثیر نے ساری حدیثیں جمع کر دی ہیں. ابن کثیر کدھر رحمہ اللہ ہے؟ سارے دا, وہابیاں دا بھی اور غیر وہابیاں دا بھی. سورہ احقاف آیت نمبر 17, کیونکہ وہ آیت پڑھی تھی اس نے. پڑھو عبد الرحمن بن ابی بکر, وہ بھاگ کے گھس گئے حضرت عائشہ کے حجرے میں, تو باہر سے بکواس کرنا شروع ہو گیا کہ ابو بکر کے بیٹے تیرے بارے میں ہے کہ تو نے اپنے ماں باپ سے کہا تھا کہ یہ جو تم مجھے کہتے ہو مرنے کے بعد زندہ کیا جاؤں گا, اگلے لوگوں کی کہانی ہے, تو قرآن کی بے حرمتی کرتا تھا, تو کافر تھا اس وقت. تو حضرت عائشہ نے کہا اس کو خاموش ہو جا, آل ابی بکر کے بارے میں صرف وہ آیات ہیں جو میرے بارے میں سورہ نور میں نازل ہوئی ہیں, اور حاکم میں اور باقی کتابوں میں ہے جو ابن کثیر نقل کیا. انہوں نے کہا تیرے بارے میں تھا کہ حکم پہ لعنت, اس کی اولاد پہ لعنت, تو اسی حکم کا بیٹا ہے نا, تو اپنے باپ کی پشت میں تھا, تو اللہ کے نبی تجھ پہ لعنت کر کے گئے ہیں. جی یہ میں بیان کروں, پھر چلیں اس کی شرح بیان کر دیں. کیڑی کیڑی چیز میں بیان کراں؟ جو چیز کھولوں گا آپ اس کی جب شرح بیان کرنے ہوں گے تو پھر آپ کے لیے کانپے ٹانگیں گی. اس کے لیے میں نے سارے مسئلے ختم کر دیے. میں نے کربلا کے اوپر ایک ریسرچ پیپر لکھ دیا 5B, 200 حدیث جمع کر دی ہیں. اور کراچی کا مفتی اس کے بارے میں بھی اللہ کیا کہہ رہا تھا, لفظ بول رہا تھا, ہاں حدیثاں نو پہ کہندے نے, انہاں دی زباناں لڑکھڑا گئیاں نے, سارے اخلاقیات ان کے ختم ہو گئے. اور پڑھ انہوں بخاری مسلم ہے اس میں زیادہ تر, باقیوں کے اوپر تحکیم لگی ہوئی ہے, شیخ البانی کی, شیخ زبیر لزئی کی, شیخ شعیب ارنوت کی رحمہم اللہ اجمعین, سلیم اسد کی, غلام مصطفیٰ ظہیر کی, ارشاد الحق اثری کی. ایک حدیث ایسی نہیں ہے جس کے اوپر کسی نہ کسی امام کی تحکیم صحت والی نہ لگی ہو. 200 حدیثیں جمع کی ہیں. اور خلفائے راشدین سے لے کر شہادت حسین ابن علی تک پورا مقدمہ میں نے 200 احادیث میں بیان کر دیا ہے, عربی میں, اردو میں, انگلش میں, ہندی میں, بنگلہ میں.
PDF آپ ڈاؤن لوڈ کریں, فری منگوائیں ہماری اکیڈمی میں, صبح 9 سے 5 بجے تک رابطہ کریں. 032159000162. صرف ڈاک کا 300 خرچہ آپ نے دینا ہے, فری. یہ 12 کا پیکج آئے گا, یہ ریسرچ پیپر اور 9 ٹوٹل ریسرچ پیپر ہیں اور 3 اذکار کارڈ ہیں, فری آئے گا. پوری دنیا میں ہم دیتے ہیں. تو یہ تو میرے بھائی مقدمہ لکھا ہوا ہے. اچھا آپ کو پتا ہے ہمیشہ جب بھی ڈسکشن ہوتی ہے نا تو بات یہ ہوتی ہے کہ جو تو بات کر رہا ہے لکھ کے دے. یار میں نے لکھ کے بھی دے دی, ویڈیو میں بھی بیان کر دی, آپ کیا چاہتے ہو؟ اچھا مجھے کوئی شوق نہیں ان سے بات کرنے کا. یہ اپنی پبلک کو کہہ رہے تھے کہ اس کے باطل ہونے کی دلیل ہے یہ سامنے نہیں بیٹھتا. بس میں نے یہ اعتراض ختم کیا ہے. ہاں جیسے اللہ کے نبی علیہ السلام کے بارے میں اللہ نے فرمایا تھا نا, تم رائی نہ کہنا ہی چھوڑ دو, انظر نہ کہا کرو صحابہ کرام کو, اعتراض کو ختم کرنے کے لیے. میں نے کہا یار ٹھیک ہے یار, اب تم لوگ چاہ رہے ہو نا, لو یہ بھی میں ویڈیو ریکارڈ کرا دیتا ہوں. چلو یہ تو ابھی شاید بھائی کو پتا چلے گا نا جب میں ان کو کراچی بھیجوں گا. یہ جو ابھی اس طرح اٹھا کے میری ویڈیو بنا رہے ہیں نا, NG بنانی ہے لائیو اتوں, ہاں اندر وڑ جانا ہے, انہوں کہنا نکل باہر گل کر, ٹھیک ہے نا. وہ گلے پھاڑنے والا بھی کہتا ہے جی ہم نے ان کو علمی جو ہے وہ مباہلے کے چیلنج کی. علمی مباہلہ کیڑا ہوتا ہے؟ کل تک یہ کہتے تھے توحید ٹھیک ہو نا, باقی چیزیں ساڈی ورگی توحید ہے, وہ تواڈے تے مرے ہوئے نے کدے اس طرح دی چیزاں بیان کیتیاں. زندہ تو چھڑ دو, زندہ تے ایک تسبیح پروئے گئے نے, ساڈے ورگی توحید کسی نے بیان کی ہے؟ اللہ سے ڈریں اور یہ اپنے اماموں کے بتا دیں, آیت مبالہ کے اوپر بتائیں, وہ حدیث مبالہ بیان کریں اور بتائیں. میرا آج سننا میں فیلنگ دی بلینکس کیا ہے اس نے, ابن تیمیہ نے, اس نے کہا کہ معاویہ نے حکم دیا سعد کو سب کرنے کا. یہ کس طرح بیان کر سکتے ہیں؟ تو میرے بھائیوں ہم تو صرف بتا ہی سکتے ہیں بس. تو پھر ہو جائے صلوات بر محمد وآل محمد. ہاں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, صلو علی محمد وآل محمد, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد وازواج محمد وامت محمد اجمعین الی یوم الدین, آمین. تو میرے پیارے محترم ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہمارے ویڈیوز پسند آ رہے ہوں گے, لیکن آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیوز کو لائک, شیئر اینڈ کمنٹس ضرور کیا کریں, کیونکہ آپ لوگوں کی لائکس اور کومنٹس سے ہمارے حوصلے بڑھتے ہیں. ہم آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ اس سے بھی بہتر کنٹینٹ لاتے رہیں گے. تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.